شاعری دل کے جذبات کی عکاسی کرتی ہے اور انسان انہی اشعار کو پسند کرتا ہے جو اس کے دل کے جذبات کی نمائندگی کرتے ہیں اگر آپ بھی اپنے جذبات کا اظہار شاعری کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں تو یہ بزم آپ ہی کے لیے سجائی گئی ہے پروگرام پیش کیا جا رہا ہے بزم سخن ترتیب و پیشکش فرزانہ صفدر